ترجمان پاک بحریہ کے مطابق مبارک ویلج کے ساحل پر تیل کے رساؤ سے پیدا ہونے والی آلودگی کو صاف کرنے کے لیے میری ٹائم سیکیورٹی ایجنسی اور دیگر اداروں کے تعاون سے جاری آپریشن مکمل کر لیا گیا۔ آپریشن میں پاک بحریہ کے 100 سے زائد جوانوں نے ساحل کی صفائی میں حصہ لیا۔ ترجمان پاک بحریہ کے مطابق آپریشن کے دوران 15 ٹن سے زائد آئل ویسٹ ساحل سے صاف کیا گیا۔ مقامی ماہی گیروں نے ساحل کے صفائی کے لیے پاک بحریہ کے آپریشن کو سراہا، جوانوں کی تعریف کی اور بحریہ کے حق میں نعرے لگائے۔ ترجمان پاک بحریہ کے مطابق پاک بحریہ سمندری ماحول کے تحفظ کے لیے اپنا بھرپور کردار ادا کرتی رہے گی۔ پاکستان میں پہلی مرتبہ حالات حاضرہ کے مختصر مگر جامع پروگرامز، خبروں، تبصروں کے علاوہ دیگر سماجی، تجارتی، ثقافتی، تفریحی، معلوماتی، مذہبی، تعلیمی، صحت اور بچوں کے پروگرامز صرف TNN TV پر۔